نعتِ رسول مقبول کے لیے جی گزارش ہے وصاف احمد ہمدانی صاحب سے کہ نعتِ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کیجیے اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال خیال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا تیری دعا امت کے تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا جو حق میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر سوال آیا کمال آیا عمر کی جرات پہ جاؤں قربان کہ جس سے شیطان عمر کی جرات پہ جاؤں قربان کہ جس سے شیطان بھی ہے لرزاں عمر کے آنے سے کفر پر جو زوال آیا کمال آیا عمر کے آنے سے کفر پر جو زوال آیا کمال آیا نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا نبی تو صائم سبھی ہے اعلیٰ ہے رتبے سب کے عظیم و بالا نبی تو صائم سبھی ہے اعلیٰ ہے رتبے سب کے عظیم و بالا مگر جو آخر میں آمینہ کا وہ لالا آیا کمال آیا مگر جو آخر میں آمینہ کا وہ لالا آیا کمال آیا
نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا بہت شکریہ جناب صاحب صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت اور طاقت عطا فرمائے اور آپ پڑھتے ہیں تو لگتا ہے کہ حاجی صاحب پڑھ رہے ہیں جوانی میں اپنی اللہ تعالیٰ آپ کو مزید ہمت اور طاقت عطا فرمائے